کراچی میں بارش کا دوسرا اسپیل، کرنٹ لگ جانے سے دو افراد جاں بحق، ایک گھنٹے کی بارش نے سڑکیں ڈبو دیں، عدالتوں میں پانی بھر گیا، ریڈ زون بھی پانی پانی، سڑکیں دھس گئیں، نالوں کی صفائی بھی نہ ہو سکی، نشے بھی علاقے زیر آب، مویشی منڈیوں میں بھی پانی جمع۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا یہ سلسلہ 42 گھنٹوں تک وقفے وقفے سے جاری رہ سکتا ہے۔ مقبوضہ وادی میں کرفیو لگے 6 روز ہو گئے، گھروں میں کھانے پینے کی اشیاء اور بچوں کا دودھ بھی ختم، دنیا بھر سے رابطہ منقطع، اخبارات، انٹرنیٹ اور موبائل سروس بھی مکمل طور پر بند۔ سوپور میں مظاہرین پر پیلٹ گن سے فائرنگ، درجنوں زخمی، 600 سیاسی کارکنان گرفتار۔ نریندر مودی جدید صدی کا نیا ہٹلر ہے، ہمیں بھارت کا دہشت گرد چہرہ دنیا کو دکھانا ہے، کشمیر اور پاکستان لازم و ملزوم ہے، ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے بتا دیا، کہا 14 اگست یوم یکجہتی کشمیر اور 15 اگست یوم سیاہ کے طور پر منائیں گے، ہم نے جنگ کرنی ہے نہ ہی خطے میں جنگ چاہتے ہیں، عمران خان کی قیادت میں آگے بڑھنے کا وقت آ گیا۔ اور پاکستان اور بھارت کے درمیان مذاکرات کے راستے بند ہو چکے ہیں، بھارت کے غلط فیصلے سے سری نگر بھارت کے لیے قبرستان بن جائے گا، وزیر ریلوے شیخ رشید کا دو ٹوک بیان، کہا مسلم لیگ نون آج جہاں بھی کھڑی ہے اس کا کریڈٹ مریم نواز کو جاتا ہے، شوگر ملز کے اس پوری شریف فیملی کو شوگر لگا دے گا، وضاحت دی فواد چودھری تو میرا بھائی ہے، ہمارے درمیان غلط فہمی دور ہو چکی ہے۔